मैं हूं जुल्करनैन हैदर। आप देख रहे हैं ZS न्यूज़। नवीन, आज जो स्टोरी मैं आपको बताने जा रहा हूं इंतहाई अफसोसनाक है और ये भी बताता चलूं कि क्यों सियासी जमातें जो हैं वो मुखालफत करती हैं कि जी पोलिंग के वक्त जब इंतखाबात हो रहे हों तो वहाँ पर फ़ौज तैनात ना की जाए। उसकी जो वजह है वो आज आपको बताने जा रहा हूँ, क्योंकि जो कुछ ज़िमनी इलेक्शन में हुआ है, सानिया मॉडल टाउन की याद ताज़ा हुई है। हर तरफ गोलियों की बौछार थी, खौफ व हरास था। तो इसकी मुकम्मल आपको डिटेल जो है वो मैं आज आपको फराहम करता हूँ। तो डिटेल ये है कि NA 71 डस्का से ज़िमनी इंतखाबात जो हैं वो हो रहे हैं और आज मुस्लिम लीग नून और PTI के जो उम्मीदवार हैं उनके दरमियान कांटेदार मुकाबला चल रहा था। मगर आज सुबह से ही ये हवा बनाई जा रही थी कि जनाब यहाँ पे हालात ख़राब हो सकते हैं। PTI मुस्लिम लीग नून पे इल्ज़ाम लगा रही थी, मुस्लिम लीग नून जो है वो PTI पे इल्ज़ाम लगा रहे थे और यहाँ तक भी बातें सुनी कि राना सनाउल्लाह जो है वो असले समेत अपने लोगों के साथ उन पोलिंग स्टेशनों पे उनके बाहर इर्द गिर्द जो है वहाँ पे रहे हैं और ये इंडिकेशन दी जा रही थी कि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है। और वही हुआ जिसका खदशा ज़ाहिर किया जा रहा था। और ये मैं आपको बताते चलूँ कि जो डस्का का एक इलाका है गोइंद, वहाँ पर रंझाई स्टॉप पोलिंग स्टेशन है, पोलिंग स्टेशन नंबर 347 है जी, उसके बाहर ये वाक़या पेश आया है। और वाक़या इस तरीके से पेश आया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उस्मान डार, ये वहाँ पर गए और इन्होंने गवर्नमेंट कॉलेज गर्ल्स और गवर्नमेंट कॉलेज बॉयज़ का पोलिंग स्टेशन का दौरा किया। तो इस दौरान जो नून लीग के कारकुनान थे उन्होंने नारेबाजी शुरू की और फिर PTI के जो कारकुनान थे उन्होंने भी जवाबी नारेबाजी शुरू कर दी। तो ये नारों का सिलसिला शुरू हुआ तो पुलिस ने अचानक से जो गेट है वो बंद कर दिया ताकि तसादम ना हो सके। तसादम को रोकने के लिए उन्होंने गेट बंद किया तो फिर जो नून लीग के कारकुनान थे वो गेट तोड़ने लग गए। मामला यहाँ से शिद्दत पकड़ने लगा और अचानक से कुछ नामालूम अफराद आते हैं और अंधाधुंध फायरिंग का सिलसिला शुरू कर देते हैं। और फायरिंग इतनी की जाती है कि वहाँ पर मौजूद जो लोग थे उनके बकौल के हर तरफ चीखो पुकार थी, खौफ व हरास था, लोग भाग रहे थे, अपनी जानें बचा रहे थे और उस दौरान गोलियां लोगों को लगती जा रही थीं। 9 अफराद के फौरी तौर पर ज़ख्मी होने की जो इतलात हैं वो मौसूल हुई। तो जो रेस्क्यू इदारे हैं वो फौरी तौर पर वहाँ पर तलब कर लिए गए ताकि जो ज़ख्मी हैं उनको हस्पताल मुंतकिल किया जाए। तो अब जो ताज़ा तरीन इतलात आई हैं उसके मुताबिक 2 अफराद जो हैं वो इस वाक़े में दौरान इलाज दम तोड़ चुके हैं, जबकि 7 अफराद जो हैं वो भी ज़ख्मी हैं। कईयों की जो हालत है वो तशवीशनाक बताई जा रही है। यानी लोग वहाँ के ये कहते हैं कि जनाब जिस तरीके से मॉडल टाउन में पुलिस की जानिब से फायरिंग की गई थी और ख़वातीन को मारा गया, बुज़ुर्गों को मारा गया, यही सूरत हाल थी। और कुछ ऐसी वीडियोस भी हैं जो कि यूट्यूब पॉलिसी की वजह से मैं वो दिखा नहीं सकता कि जो डंडों का इस्तेमाल है वो आज़ादाना हो रहे हैं, लोगों को सरों पर डंडे मारे जा रहे हैं। दोनों तरफ से एक घुमसान की जो जंग होती है वो जंग लगी हुई है और हर तरफ चीखो पुकार है, कोई छुड़वाने वाला नहीं है। और कहीं पर पुलिस लाठी चार्ज कर रही है, कहीं पर लोग एक दूसरे को मार रहे हैं कि यानी देखने वाला शख्स जो मौके पे खड़ा है वो शशदर रहता है, परेशान हो जाता है, खौफ में मुब्तला हो जाता है। और जो इस वाक़े के बाद जो वोटर थे वो भी वहाँ से भागने पर मजबूर हुए क्योंकि पोलिंग भी रोक दी गई कि अपने आप को बचाया जाए। जिस तरीके से अंधाधुंध फायरिंग शुरू की गई है और वो नामालूम अफराद कौन हैं वो तो अभी तहकीकात में ही पता चलेगा। मगर जो PTI की जानिब से हैं कारकुनान, उनकी जानिब से ये इल्ज़ाम जो ऐड किया गया है, उन्होंने कहा जी कि नून लीगी एक MP हैं ज़ीशान रफ़ीक, वो कारकुनों के साथ आए और उन्होंने धावा बोला और वहाँ पर फिर फायरिंग जो है वो भी शुरू की गई। और बताया जा रहा है कि ये सब कुछ एक मनसूबाबंदी के तहत हुआ है कि हालात ख़राब किए जाएं और ताकि
جو خاص طور پہ ایک تاثر دیا جائے کہ جناب امیدوار جو ہے وہ ہمارا جیت رہا تھا اور دوسرا ہار رہا تھا، جبکہ دوسرا جو ہے وہ کہتا ہے جی نہیں ہمارا جیت رہا تھا، کیونکہ مسلم لیگ نون کا مسلسل یہی دعویٰ ہے کہ جی ہمارا امیدوار جیت رہا تھا، اور پی ٹی آئی کا یہ امیدوار ہے کہ ہمارا جیت رہا تھا، جس کی وجہ سے مسلم لیگ نون کے کارکنوں نے یہ سلسلہ شروع کیا کہ فائرنگ کی، ڈنڈوں کا استعمال کیا تاکہ حالات خراب کیے جا سکیں اور پولنگ کا سلسلہ جو ہے وہ آگے نہ بڑھایا جا سکے۔ ابھی تک کے جو آخری اطلاعات تھیں اس وقت تک جو حالات ہیں وہ بتایا جا رہا ہے کہ مسلسل کشیدہ ہیں۔ اب میں بات کروں گا کہ فوج کو تعینات نہ کرنے کی جو خاص طور پہ جے یو آئی بات کرتی ہے، پیپلز پارٹی بات کرتی ہے، مسلم لیگ نون بات کرتی ہے، وہ کیوں کرتی ہے؟ وہ اسی لیے کرتی ہے کہ اس قسم کے حالات پیدا کیے جائیں تاکہ وہ اپنی مرضی کے فیصلے لے سکیں، اور اگر فوج موجود ہوگی تو پھر وہ اس قسم کے حالات پیدا نہیں کر سکتے۔ اگر آج فوج وہاں پر موجود ہوتی تو شاید یہ واقعہ کبھی بھی نہ ہوتا، اور یہی وجہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ جی انتخابات میں فوج یا رینجر کے جو اہلکار ہیں وہ پولنگ سٹیشن میں تعینات نہ ہوں۔ الیکشن کمیشن کیوں فوج تعینات کراتا ہے، وہ یہ واقعہ جو ہے وہ اس کا بہت بڑا ثبوت ہے۔ وہ اسی لیے تعینات کراتا ہے کہ کچھ بھی ہو، لوگوں کے اندر ایک خوف ہے، وہ جرأت نہیں کرتے کہ ان اہلکاروں کی موجودگی میں، خاص طور پہ فوج اور رینجر کے اہلکاروں کی موجودگی میں وہ یہ واقعہ کر سکیں، کیونکہ نہ تو وہ اسلحہ لے کر جا سکتے ہیں۔ حیرت کی بات ہے کہ پولیس کہاں سوئی ہوئی تھی کہ اتنا اسلحہ جو ہے وہ لے کے لوگ چل رہے ہیں، وہاں پہ پھر رہے ہیں، پولیس کیوں خاموش رہی؟ ان کو فوری طور پہ ریئیکٹ کرنا چاہیے تھا، مگر یہاں پہ بھی پولیس کی غفلت ہے، جس کی وجہ سے کہ لوگ اسلحہ لے کر وہاں پہنچے اور پھر انہوں نے اندھا فائرنگ کی، اور فائرنگ کے نتیجے میں یہ واقعہ پیش آیا۔ اسی طرح سانیہ ماڈل ٹاؤن میں بھی اسی طرح ہی ہوا تھا۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں یہی کچھ چاہتی ہیں، دنگا فساد۔ ہم اگر بھارتی مووی کی بات کریں تو یہی ہوتا ہے، اور وہی سارا کچھ ہمارے پاکستان کے اندر بھی وہی ہو رہا ہے۔ اسی طرح جو سیاسی جماعتیں ہیں وہ اپنے گنڈے اس لیے پالتی ہیں تاکہ ایسے موقعوں پر جو ہے وہ فسادات کرا سکیں اور مرضی کے جو نتائج ہیں وہ کیے جائیں۔ جب یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے تو اسی کے اندر ہی سارا گھپلا کیا جاتا ہے، ووٹوں کی جعلی ووٹ ہیں وہ شامل کیے جاتے ہیں، جو مخالف امیدوار ہیں ان کے جو باکس ہوتے ہیں، ووٹنگ باکس، وہ اٹھا لیے جاتے ہیں، اسی لیے ہی یہ دنگے فساد کیے جاتے ہیں۔ تو ڈسکا کا آج جو ماحول ہے وہ مکمل طور پہ اسی طرح کا ہے، دنگا فساد کا ماحول ہے وہاں پر۔ ابھی بھی جو لاسٹ اطلاعات ہیں لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ جی جو صورتحال ہے وہ مسلسل کشیدہ ہے۔ اب نون لیگ اپنا ایک شور ڈال رہی ہے، لاٹھی چارج کی ایک ویڈیو جو ہے وہ انہوں نے اپلوڈ کی ہے، مریم نواز نے بھی، کہ جناب یہ دیکھیں پولیس لاٹھی چارج کر رہی ہے۔ یہ تو وہ حقیقت ہے، بٹ اب اصل کہانی یہاں سے شروع ہوگی۔ یہ فائرنگ کرنے والے کون ہیں؟ جو فائرنگ کرنے والا ہے اس کا مطلب واضح طور پر ہے کہ وہ الیکشن ہار رہا تھا، اور وہ یہی چاہتا تھا کہ دنگا فساد ہو، پولنگ باکس اٹھا لیے جائیں، ووٹنگ نہ ہو سکے، یا تو ووٹنگ مکمل طور پہ رک جائے، یا پھر اس دوران جو انہوں نے جعلی کارروائیاں کرنی ہیں، دھاندلی کرنی ہے، الیکشن کمیشن کا جو عملہ ہے ان کو ڈرایا جاتا ہے تاکہ وہ ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کر سکیں۔ عام طور پہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ ایسے موقعوں پہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ جو ووٹر اندر موجود ہوتے ہیں ان سے بیلٹ پیپر چھین لیا جاتا ہے اور وہاں پہ سٹیمپ پہ لگا کے ان پولنگ باکس میں ڈالے جاتے ہیں تاکہ ان کے جو ووٹ ہیں وہ بڑھ سکیں اور وہ الیکشن میں جیت جائیں۔ تو یہی سیاسی جماعتیں ہماری جو اسی قسم کا کلچر چاہتی ہیں، جس کو ختم کرنے کی انتہائی ضرورت ہے تاکہ اس قسم کے واقعات مستقبل میں نہ پیش آئیں۔ اگر اس پر عمل درآمد نہ کیا گیا تو اس طرح کے واقعات ہوتے رہیں گے۔ یہ ایک عام سی ایک نشانی ہے آئندہ جو انتخابات ہونے ہیں اس کے لیے کہ اس سے بڑے واقعات جو ہے رونما ہو سکتے ہیں۔ یہ معمولی بات نہیں ہے کہ ایک ضمنی انتخاب میں 2 افراد مر جائیں اور 7 زخمی ہوں۔ ابھی تو مزید ڈیٹیل آ رہی ہے اور کتنے ہیں یہ تعداد آنے والا وقت ہی بتا سکتا ہے۔ ناظرین، یہ تھی تازہ ترین آپ کو بتائی جا سکے کہ اس وقت ڈسکا کی الیکشن کی صورتحال کیا اور وہاں پر کیا ہو رہا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔